बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। क्या कभी ऐसा हुआ है कि आपने सारा दिन जब अपनी मेज पे काम किया हो ऑफिस में, या आपने पढ़ाई की है, या आपने कंप्यूटर पे काम किया है, और जब वो काम खत्म हो गया और आप जरा काम से फ्री हो गए तो आपकी गर्दन में शदीद दर्द हो रहा है। ये सिर्फ आप ही नहीं है। गर्दन का दर्द या नेक पेन ये आजकल की जिंदगी का एक मॉडर्न एपिडेमिक है। अ, हर उम्र के लोगों को हर जगह हर कंट्री में ये मसला हो रहा है कि उनकी गर्दन में दर्द की बीमारी आ जाती है, दर्द पैदा हो जाता है। क्या आप जानते हैं कि 85% लोग ऐसे हैं जिनको जिंदगी में कभी न कभी लाजमन गर्दन का दर्द रह चुका है। बहुत सारे ऐसे लोग वो इसको एक रूटीन समझते हैं। वो कहते हैं कि क्योंकि हमारी पोस्चर गलत थी, या हम ज्यादा थक गए तो हमारे गर्दन में दर्द पैदा हो गया। लेकिन वो ये सोच भी नहीं पाते कि शायद ये इसकी वजह कोई सीरियस बीमारी भी हो, जिस तरह के सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस। मैं हूं डॉक्टर जावेद इकबाल फारूकी, और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं हेल्थ एजुकेशन। मैं फिजिशियन, गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट और हेपेटोलॉजी का प्रोफेसर हूं। लेकिन आज मैं अपनी स्पेशलिटी से ज़रा बाहर जाके मैं आप लोग साथ उस कंडीशन के बारे में बात करना चाहूँगा जिसमें बहुत सारे मेरे मरीज एज ए सेकेंडरीली वो अफेक्ट होते हैं, नेक पेन या सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस। मैं जानता हूं कि ये कितनी तकलीफ दे बीमारी है, क्योंकि मैं खुद नेक पेन सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस का मरीज हूं, और ये आपकी ज़िंदगी को यकीनन यकीनन बना देती है। इसलिए मैं चाहूँगा कि मैं आप लोगों के साथ इसके बारे में बात करूं, और मैं कोई कोशिश रहेगी कि बेसिक्स आपको समझाऊं ताकि आप अपनी सेहत का ख्याल प्रॉपर तौर पे रख सकें। गर्दन की दर्द को अगर हम मुसलसल इग्नोर करते रहें तो न सिर्फ ये कि ये हमारी कंफर्ट को बुरी तरह से ख़राब करता है, बल्कि इससे फिर सर दर्द भी शुरू हो जाता है। इससे हाथों में नमनेस भी आती है, चूंटियाँ चूंटियाँ सी आती हैं, सुन हो जाते हैं हमारे हाथ। सीवियर कंडीशन में हमारे पाँव भी सुन हो जाते हैं, और अमूमन हम कंसंट्रेट नहीं कर पाते, मरीज कंसंट्रेट नहीं कर पाते काम पे, और कभी कभार तो उनको अपना बैलेंस मेंटेन करना भी मुश्किल लगता है। तो आज की वीडियो में मैं गर्दन की दर्द की मुख्तलिफ वजूहात के बारे में बात करूंगा। वो कौन से वार्निंग साइंस हैं जो कि आपको भूलने नहीं चाहिए, जो अगर आप में हो तो आप उनको ड्यू उसका केयर करें, और ये कि सिंपल लाइफस्टाइल क्या होना होगा और इलाज इसका कैसे मुमकिन है। अगर आप या आप में से आपके जानने वाले में से कोई इस बीमारी में मुब्तला है, नेक पेन में या सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस में मुब्तला है, तो लाजमन उनके साथ ये वीडियो शेयर कीजिएगा, क्योंकि इसमें मैं बताने जा रहा हूँ कि सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस, नेक पेन है क्या, और इससे हम अपने आप को कैसे बचा सकते हैं, और कैसे इससे हम निब्रत आजमा हो सकते हैं। मैं इस सिलसिले में आप लोगों के साथ 3 केस हिस्ट्रीज शेयर करूंगा। पहली केस हिस्ट्री मिस्टर कासिम की है, 35 साल आईटी प्रोफेशनल। कई महीनों से कासिम की गर्दन में
थोड़ा सा दर्द होता रहा है और उस गर्दन वो स्टिफ भी हो जाती है, अकड़ भी जाती है उसके मसल्स। लेकिन वो अमूमन ये समझता रहा है और समझता रहा था कि ये बस मैं क्योंकि लॉन्ग आवर्स काम करता हूँ तो इस वजह से मुझे ये हो रहा है। और इसके लिए वो मुख्तलिफ किस्म की गोलियां वगैरह पेन किलर खाता रहा है। पिछले 1 महीने से हुआ क्या कि उसके हाथों में और उसकी उंगलियों में नमनेस सी पैदा हो गई, वो सुन्न होने लगी और उसमें ऐसा लगा उनको कि चींटियां सी फिर रही हैं, जिसको हम टिंगलिंग सेंसेशन बोलते हैं। तो वो डॉक्टर के पास गया। डॉक्टर ने उसकी हिस्ट्री ली, एग्जामिनेशन की, कुछ इसके टेस्ट वगैरह किए, एक्सरे किए और डायग्नोसिस किया कि आपको तो सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस है। और इसकी वजह भी ये है चूंकि कई सालों से आप जो काम करते हैं, आपका जो पोस्चर होता है वो कंप्यूटर के साथ वो ठीक नहीं है। और दूसरा ये कि आपकी लाइफस्टाइल सेडेंटरी लाइफस्टाइल है, आपकी लाइफस्टाइल में वर्जिश वगैरह नहीं है, तो इनकी वजह से आपको सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस हो गया है। ये सिर्फ पोस्चर की वजह नहीं है। तो कासिम की केस हिस्ट्री ये हमें बताती है कि जो अगर मामूली सा गर्दन का दर्द हो तो इसको हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए। और ये कि अगर हम हमारी जॉब की नोयत ऐसी है कि हम टेबल पे काम करने वाले हैं, हम कंप्यूटर के सामने काम करने वाले हैं, हम लिखने वाले हैं, या हमारी पढ़ाई बहुत ज़्यादा है, लॉन्ग आवर्स तक हम चेयर और टेबल का इस्तेमाल करते हैं। एक तो ये हमारे जो पोजीशन है जिसको अर्गोनॉमिक्स बोलते हैं कि हमारी गर्दन की क्या पोजीशन होनी चाहिए, हमारा आई लेवल कंप्यूटर स्क्रीन के साथ कैसा होना चाहिए, ये ठीक होना चाहिए। दूसरी बात ये कि हम दरमियान में बार बार ब्रेक्स करें और स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करें। दूसरी केस हिस्ट्री मैं मिलाना चाहूँगा आपको करीम के साथ। मिस्टर करीम 40 साल, जिसको एक पैशन है, जिसको ही इज क्रेजी अबाउट फिटनेस, यानी बहुत ज़्यादा शौकीन है अपने फिटनेस को मेंटेन रखने के लिए, अपने फिटनेस को अपने आप को फिट रखने की। इस वजह से वो हर रोज़ काफ़ी लॉन्ग रनिंग करता है, मॉर्निंग में जिम जाता है, जिम में मुख्तलिफ किस्म के वर्कआउट्स करता है, बड़े सिवियर किस्म के वर्कआउट्स करता है। कई महीनों से उसको लगा कि उसकी गर्दन में दर्द आ जाता है, एक दर्द की टीस निकल जाती है कि जब वो बहुत सीवियर वर्कआउट करता है, स्पेशली जब वो हेवी वेट्स उठाता है। फिर हुआ क्या कि ये दर्द जो उसको कुछ एक टाइम के लिए आता था, ये दर्द इसकी शिद्दत में भी इजाफा हो गया और ये ज्यादा टाइम तक रहने लगा। और वो दर्द फिर उसके दोनों कंधों पे की तरफ भी वो रेडिएट आना शुरू हो गई, वो कंधों की तरफ भी आने लगा। वो डॉक्टर के पास गया, डॉक्टर ने उसको एग्जामिनेशन किया, इसके लिए उसने कुछ एक्सरे और सीटी स्कैन किए और उसे कहा कि आपको सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस है। और चूंकि आप प्रॉपर एक्सरसाइज नहीं करते या अपने आप को मसल्स आपके रप्चर हो जाते हैं, आप ऐसे हैवी एक्सरसाइज करते हैं, प्रॉपर तरीके पे नहीं करते, आपके वर्कआउट जो है वो हाई इम्पैक्ट्स हैं, तो इस वजह से आपका सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस बहुत ज़्यादा खराब हो गया है। तो करीम की केस हिस्ट्री से हमें ये सबक मिलता है कि हमें जब हम जिम में जाएं, वर्कआउट करें तो प्रॉपर वर्क टेक्निक करनी चाहिए। और दूसरा ये कि एक फिजियोथेरेपिस्ट से, प्रॉपर कंसल्टेंट से हमें टिप्स लेनी चाहिए कि हम अपने वर्कआउट्स को किस तरीके से अंजाम दें। तीसरी केस हिस्ट्री मिस्टर शाहिद की, 65 साल रिटायर्ड स्कूल टीचर। उसको नेक पेन काफ़ी अरसे से रहा और वो हमेशा बोलता था क्योंकि ये मेरी उम्र बढ़ गई है तो ये इसका एक हिस्सा है और ये होता रहता है। अभी हाल ही में उसका ये दर्द बहुत ज़्यादा सिवियर हो गया, बहुत ज़्यादा सख्त हो गया और उसके साथ उसको कभी कभार डिजीनेस भी होती थी, उसका बैलेंस भी ख़राब हो जाता था, उसको चक्कर भी आने लगते थे और अपने बैलेंस को भी वो मेंटेन नहीं कर पाता था। जब उसकी तशखीस हुई तो उसको पता चला कि उसको भी सर्वाइकल स्पॉन्डिलोसिस है और वो काफ़ी बढ़ गया है और इसकी वजह से उसके जो नर्व्स हैं जो गर्दन की दोनों किनारों पे निकलते हैं, उनकी जो रूट्स हैं वो उनको नुकसान पहुंचा है, उन पे प्रेशर आया है और डॉक्टर ने उसको फिजियोथेरेपी भी एडवाइस की
اور میڈیکل مینجمنٹ بھی ایڈوائز کی اور کہا کہ اگر اس سے کام نہیں ہوا تو پھر شاید سرجری کرنا پڑے گی۔ شاید کی کیس ہسٹری ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ٹھیک ہے، عمر کے ساتھ ساتھ ایکس اینڈ پین شروع ہوتے ہیں، لیکن یہ کہ اگر آپ کو سروائکل اسپانڈیلوسس ہے اور اس کی تشخیص نہیں ہوئی ہے تو یہ وقت کے ساتھ کافی ایڈوانس ہو سکتا ہے۔ اس لیے یہ ضروری ہے کہ خاص طور پہ جن عمر رسیدہ لوگوں کو، جن کی عمر زیادہ ہے، وہ ریگولرلی اپنے ڈاکٹر سے اپنا چیک اپ کروائیں اور ڈاکٹر سے مشورہ لیں، اور اگر جو ضروری ٹیسٹ وغیرہ ہیں وہ بھی کریں اپنے لیے۔ تو میں پوچھنا چاہوں گا، کیا قاسم کی جو کہانی تھی وہ آپ کو ذرا جانی پہچانی سی لگتی ہے؟ آپ کی اپنی کہانی اس جیسی ہے یا آپ کے کسی رشتے دار کی کہانی ایسی ہے؟ کیا آپ نے بھی کریم کی طرح اپنی گردن کے درد کو اگنور کیا ہے کہ یہ تو ہوتا رہتا ہے، کوئی بات نہیں ہے؟ یا کیا مسٹر شاہد کی جو کہانی ہے اس کی طرح کہانی آپ نے کوئی سنی ہے یا کوئی دیکھی ہے کہ ایسے لوگ اشخاص ہوں کہ جنہوں نے پہلے توجہ نہیں دی اور جب پتہ چلا تو ان کی بیماری کافی بڑھ گئی تھی؟ آئیے کہ ایک کمپریہنسو اوور ویو کریں یا گردن کے درد کا ایک اجتماعی طور پہ اس کا جائزہ لیں کہ یہ کیا ہے، اس کی وجوہات کیا ہیں، اس کی علامات کیا ہیں، اس کی تشخیص کیسے ممکن ہوتی ہے، تاکہ تھوڑا سا ہم اس پرابلم کو ایک ایکیڈیمکلی سیکھ سکیں۔ تو میں پہلے کہہ چکا ہوں کہ گردن کا درد یہ ایک عام بیماری ہے اور دنیا بھر میں کروڑوں لوگوں کو یہ ہوئی ہے اور یہ ہوتی ہے، اور ایک سروے کے مطابق 85% لوگوں کو زندگی کے نہ کسی موڑ پر کبھی نہ کبھی ان کو گردن کی بیماری یا گردن کی جو درد کی بیماری رہ چکی ہے۔ اس کی وجوہات کیا ہیں؟ بہت ساری وجوہات ہیں۔ اگر آپ کی مسلز کو، پٹوں کو سٹرین آ جائے، اس کو آپ اوور یوز کریں، آپ کا پوسچر جو طریقے پہ آپ اپنے گردن سر کو رکھتے ہیں وہ ٹھیک نہ ہو، پور پوسچر ہو، یا کبھی کبھار یہ سروائکل اسپانڈیلوسس کے جس میں یہ آپ کے جو مورے ہیں ان کے درمیان جو فاصلہ ہے، اسپیس ہے، وہ کم ہو جاتا ہے، یا پھر وہ جو مورے ہوتے ہیں وہ کمزور ہو جاتے ہیں، وہ گھس جاتے ہیں، جس کو ڈیجنریٹو ڈسک ڈیزیز بولتے ہیں۔ آسٹوارتھرائٹس کے جس میں جو چھوٹی چھوٹی ہڈیاں ہوتی ہیں وہ پھول جاتی ہیں۔ رومیٹائڈ آرتھرائٹس جوائنٹس کی انفلیمیشن کی بیماری کا نام ہے۔ فائبرومائلجیا، اس پہ میں پچھلے دنوں ایک اردو اور انگریزی دونوں میں بھی لاگ کر چکا ہوں۔ اگر آپ کی گردن کو کوئی ٹراما ہوا ہے، کوئی زور آیا ہے، یا آپ کو سٹریس ہے یا ٹینشن ہے، تو آپ کے تمام مسل سٹریس رہتے ہیں، یا اگر آپ کی سونے کی پوزیشن بری ہے، تو یہ تمام وجوہات ہیں آپ کی گردن کے درد کے۔ علامات کیا ہیں؟ گردن کی علامات سب سے پہلے تو وہی ہے کہ گردن میں درد ہوتا ہے۔ یہ درد کبھی پیچھے بیک یا اسپائن کی طرف، کمر کی طرف بھی جا سکتا ہے، دونوں شولڈرز، کندھوں کی طرف بھی جا سکتا ہے، ہاتھوں میں بھی آ سکتا ہے اور انگلیوں میں بھی آ سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ درد کے ساتھ پھر بعد میں آپ کی گردن کی جو موومنٹس ہوتی ہیں وہ بھی کم لمیٹڈ ہو جاتی ہیں، آپ فلیکس نہیں کر پاتے، گردن کو زیادہ موڑ نہیں سکتے، اور اگر آپ موڑتے ہیں یا گردن کو ہلاتے ہیں تو آپ کے ہاتھوں میں، پھر بعد میں پاؤں میں بھی وہ نمنے سے سوئیاں سی چبھتی ہیں، چونٹیاں سی رنگتی فیل ہوتی ہیں اور یہ سن ہو جاتی ہیں۔ اس کے بعد ایڈوانس سٹیج میں پھر آپ کو سر درد شروع ہو جاتا ہے، آپ کی پوری باڈی کمزور ہونے لگتی ہے، آپ کی نیند خراب ہو جاتی ہے اور آپ کی میموری بھی خراب ہو جاتی ہے، آپ کسی کام پہ کنسنٹریٹ بھی نہیں کر پاتے۔ اس کی تشخیص کے لیے ڈاکٹر آپ کی ہسٹری لے گا، آپ کی ایگزامینیشن کرے گا، اس کے بعد وہ آپ کے لیے ایکس رے کرے گا، سی ٹی اسکین، ایم آر آئی کر سکتا ہے، نرو کنڈکشن اسٹڈیز، مختلف قسم کی اسٹڈیز ہیں کہ جس کے ذریعے سے وہ معلوم کرے گا کہ آپ کو سروائکل اسپانڈیلوسس ہے کہ نہیں ہے، اور آپ کی جو گردن کا درد ہے اس کی وجوہات کیا ہے۔ جب علاج پہ آتے ہیں تو ایک تو میڈیسنز ہیں، پین کلرز ہیں، ڈرگز ہیں جو کہ ہم دیتے ہیں تاکہ درد کم محسوس ہو۔ اس کے ساتھ فزیوتھراپی ہم ایڈوائز کرتے ہیں، مساج تھراپی ہے،
اور بہت سارے لائف سٹائل چینجز ہیں یہ ہم بتاتے ہیں. اور اگر خدا نخواستہ بیماری ایڈوانسڈ ہو تو پھر سرجیکل ٹریٹمنٹ ہوتی ہے، اس کی سرجری کی جاتی ہے، جس میں مختلف قسم کی سرجری ہے، اسپائنل فیوژن ہے، ڈسک ریپلیسمنٹس ہیں، سروائکل ڈسک ہرنیشن مختلف قسم کے ہیں، تو یہ ہوتی ہیں. کس وقت آپ کو اگر آپ کو گردن کی درد کی بیماری ہے، آپ محسوس کرتے ہیں یا آپ کو محسوس ہوتا ہے آپ کی گردن میں درد ہوتا ہے، تو کس وقت آپ کو ایک اسپیشلسٹ کے پاس جانا چاہیے؟ وہ اگر آپ کا یہ گردن کا درد اچانک شروع ہوا ہو، پہلے نہیں تھا لیکن اچانک ایک دن آپ کو فیل ہوا کہ مجھے گردن میں درد ہو گیا، یا اس درد کے ساتھ آپ کی ہاتھ، انگلیاں، ہاتھ، کندھے یا پھر ٹانگیں یہ سن ہونے لگتی ہیں، یا ان میں چونٹیاں سی آنے لگتی ہیں، یا یہ سوئیں سے چبھنی محسوس ہوتی ہیں، یا اگر خدا نخواستہ آپ کے ہاتھ یا پاؤں میں سے ایک پارٹ کو پیرالسس ہو گئی ہے، کمزوری ہو گئی ہے، وہ حرکت نہیں کر پا رہی ہے، اس سے پاور جاتا رہا ہے، اگر آپ گردن کے درد کے ساتھ آپ کا بیلنس خراب ہو گیا ہے، یا آپ پراپرلی کام نہیں کر پاتے ہیں، یا آپ کو بخار اس کے ساتھ ہو رہا ہے، یا ابھی یہ بھی آپ کو پچھلے ہفتے 2 ہفتوں میں یا چند دن پہلے اگر آپ کی گردن کو کوئی چوٹ آئی تھی اور اس کے بعد پین شروع ہوا ہے، تو یہ ایسے سینیریوز ہیں، یہ ایسے کنڈیشنز ہیں کہ اس میں آپ کو فوراً پراپر ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. اس میں فزیشین، نیورو فزیشین، نیورو سرجن یہ سارے شامل ہیں، تاکہ وہ آپ کا ایگزامینیشن کریں اور آپ کو آپ کی ہسٹری لیں، اور جو ضروری ٹیسٹ ہیں، امیجنگ ہم کرتے ہیں موسٹلی، ایکس رے، سی ٹی اسکین، ایم آر آئی، وہ کریں اور تشخیص صحیح کریں کہ اس کی آپ کے گردن کی درد کی وجہ آخر ہے کیا. تو اگر میں سمرائز کروں، خلاصہ کروں کہ سروائکل اسپانڈیلوسس یہ پور پوسچر سے، عمر کے ساتھ ساتھ اور اپنے مسلس کو زیادہ یوز کرنے سے یہ سروائکل اسپانڈیلوسس بنتا ہے. اس کے علامات میں گردن میں درد، گردن کے مسلس کا سٹف ہو جانا، اور آپ کے ہاتھوں میں چونٹیاں سی محسوس ہونا، وہ سوئیاں سی چبھنی محسوس ہونا، سن ہو جانا، یہ شامل ہے. اگر آپ اس کو ان ٹائم آپ اس کو توجہ نہیں دیں گے تو یہ سروائکل اسپانڈیلوسس ٹائم کے ساتھ بڑھ سکتا ہے، اور پھر وہ علاج میں اس کو ایک ہی طریقہ ہوگا کہ اس کی سرجری کی جائے. تو اگر خدا نخواستہ آپ کو یا کہ کسی عزیز رشتہ دار کو گردن کا درد ہے تو دیر مت کیجیے گا، کسی اسپیشلسٹ ڈاکٹر کے پاس جائیے گا، اپنے چیک اپ کروائیے گا کہ خدا نخواستہ آپ کو سروائکل اسپانڈیلوسس تو نہیں ہے. یاد رکھیے کہ آج اگر ایک بیماری کم ہے تو کل اس کی نوعیت معمولی ہے، کل کو وہ ایک بڑی بیماری کا شاخسانہ بن سکتی ہے، کل کو ایک بڑی بیماری میں وہ تبدیل ہو سکتی ہے. گردن کا درد جتنا ہم سوچتے ہیں ہماری سوچ سے بہت زیادہ ہے، اور بہت سارے لوگ اس کو برداشت کرتے ہیں، اس کو توجہ نہیں دیتے ہیں. لہٰذا میری درخواست ہوگی، آج کی میری ویڈیو تمام اپنے فیملی فرینڈز کے ساتھ، تمام عزیز رشتہ داروں کے ساتھ، اپنے کانٹیکٹس کے ساتھ شیئر کیجیے گا، کیونکہ جو گردن کے درد کو ہم کوئی لفٹ نہیں کراتے ہیں وہ ایک بہت بڑی بیماری کا شاخسانہ ثابت ہو سکتا ہے. آپ کی صحت میٹر کرتی ہے. آج آپ ایک جو بھی چھوٹا سا قدم اٹھائیں گے اپنی صحت کی خاطر، کل وہ آپ کو ایک ہیلدی انسان بنائے گی. تو میں شکریہ ادا کروں گا کہ آپ نے آج کی ویڈیو دیکھی اور میرے ساتھ رہے. ہمیشہ اپنا خیال رکھیے گا. انشاءاللہ ملیں گے اگلی ویڈیو میں ایک اور ہیلتھ ٹاپک کے ساتھ. تب تک میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.